अस्सलामुअलैकुम नाजरीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो चुकी है। इमरान खान की मिन्नतें और तरले शुरू हो चुके हैं। हालांकि आप देख चुके हैं 4 केसेस के अंदर अब तक इमरान खान को सज़ा हो चुकी है, लेकिन पिक्चर अभी बाकी है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक ऐसा केस जा चुका है जो तमाम के तमाम स्क्रिप्ट को उड़ा कर रख देगा। ये अलग बात है कि पाकिस्तानियों को ना सुप्रीम कोर्ट पर एतमाद है और ना ही किसी और अदालत पर, क्योंकि कल लंदन में जस्टिस अतर मिनल्ला ने लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में खिताब किया। उन्होंने कहा कि मैं मायूस हूँ। 8 फरवरी का इलेक्शन होने जा रहा है, जब तक नहीं होता नहीं कहा जा सकता कि इलेक्शन कैसा हो रहा है। लेकिन जहाँ तक अदालतों की बात है तो अदालत को अपने फैसलों के ज़रिए एतमाद बहाल करना होगा। मैं हरगिज़ जो अदालतों ने फैसले दिए हैं उसका दिफा नहीं करूँगा। मेरी पाकिस्तान के नौजवानों से अपील है कि वो पाकिस्तान के अंदर एक मस्बत तब्दीली को लेकर आएँ। तो सुप्रीम कोर्ट का जज और हाई कोर्ट का साबिक चीफ जस्टिस जस्टिस अतर मिनल्ला खुद अदालतों के दिए गए फैसलों के दिफा नहीं कर पा रहा। तो ऐसी सूरत में अगर सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक बड़ा केस गया है, गो इस पे भी पाकिस्तानियों का एतमाद तो कम होगा। लेकिन जितनी थू थू हो चुकी है, अब जो आईनी मामलात सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचे हैं, ये यकीनी तौर पर तमाम स्क्रिप्ट को उड़ा देंगे। जैसे कहा जा रहा है कि जहांगीर तरीन के पास आज़ाद उम्मीदवार चले जाएंगे, बिलावल वजीर आज़म बन जाएगा, शहबाज शरीफ का ये बन जाएगा। ये स्क्रिप्ट तो मुझे लगता है कम से कम उड़ने जा रहा है। एक तरफ इमरान खान की मिन्नतें और तरले हो रहे हैं, जावेद चौधरी, वैसे इस तरह के जितने भी सहाफ़ी हैं, हसन अयूब हों, जावेद चौधरी टाइप लोग, ये जितने भी टाउट्स हैं, ये दर हकीकत सहाफ़ी नहीं हैं, ये पैगंबर हैं। पैगाम देते हैं कि अब इस्टेब्लिशमेंट वाले या फौजी जर्नैल ये कह रहे हैं, यानी ये पैगाम लाने वाले हैं। सहाफ़त वगैरह का इनसे कोई ताल्लुक नहीं है। अब जावेद चौधरी कहते हैं कि इमरान खान के पास अब भी एक मौका है, रियासत के सामने सरेंडर और समझौता करें, पार्टी और ख़ानदान को बचाएं। वो पहले कहा गया जेल के अंदर के 3 साल के लिए चुप कर जाओ तो सारे केसेस, सारी सजाएं माफ़ हो जाएंगी। तो जैसे अमरीका बहादुर ने अपने नौकरों को कहा था कि वजीर आज़म को हटा दो तो तुम्हें माफ़ कर दिया जाएगा, तो अब उनके जहाँ पर जो लोकल हैंडलर्स हैं, एस्टेब्लिशमेंट है, उसने कहा है कि माफ़ कर दिया जाएगा, समझौता कर लो, सरेंडर कर लो, अपनी पार्टी और अपने ख़ानदान को बचा लो। अब दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन में एक फड्डा पड़ चुका है, यानी इस्लामाबाद के अंदर दौड़ें लगी हुई हैं कि ये हो क्या गया है। इलेक्शन कराने से 4-5 दिन पहले जो एक बड़ा इंकशाफ सामने आया कि इलेक्शन जिस सिस्टम से करवाया जा रहा है, ईएमएस सिस्टम, वो सिस्टम ही नहीं चल रहा। 4 दिन रह गए हैं इलेक्शंस में और वो सिस्टम ही वर्क नहीं कर रहा। उसके 3-4 तजर्बात किए गए, पहले भी खबरें आई कि उसके तजर्बात कोई कामयाब नहीं रहे। अब खबर आ गई है कि वो सिस्टम तो फारिग हो चुका है, सिस्टम ही नहीं चल रहा। इवन शहदाद कोर्ट के रिटर्निंग अफसर ने ख़त लिखा कि ये जो ईएमएस सिस्टम है, इसने तो पोलिंग अमले का सारा रिकॉर्ड ही गायब कर दिया है। तो ये कमज़ोर ईएम सिस्टम है, इस पर एतबार करना मुश्किल है। लिहाजा अगर कोई मुस्बत पेशरफ्त ना हुई, अगर इसका हल ना निकाला गया, तो फिर मैं कम अज़ कम इस मसले का जिम्मेदार नहीं होऊंगा। अब इलेक्शन कमीशन ने हंगामी इजलास बुलाए हुए हैं, खराबियां दूर करने की कोशिश हो रही है, लेकिन कोई उसमें तब्दीली होती नज़र नहीं आ रही। इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम के अब तक 5 तजर्बात हुए हैं और 5 में ही खामियां रिटर्निंग अफसरान के तहफ़्फ़ुज़ात और इलेक्शन में चंद रोज़ बाकी हैं। दूसरी जानब सुप्रीम कोर्ट, सलमान अकरम राजा बड़े तगड़े वकील हैं। उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक केस किया। उन्होंने कहा कि हमारी बात सुने, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इंट्रा पार्टी इलेक्शन कलअदम करार देने के बाद हमसे निशान हमारा ले लिया गया, लेकिन पार्टी तो नहीं टूटी, यानी पार्टी तो कलअदम नहीं हुई, पार्टी तो अपनी जगह पर मौजूद है। सिर्फ पार्टी के पास इंतखाबी निशान नहीं है। फिर आप हमें आज़ाद उम्मीदवार कैसे डिक्लेयर कर सकते हैं? हम सिर्फ एक निशान पर इलेक्शन नहीं लड़ रहे, लेकिन जमात तो हम एक ही हैं। या तो आप कहें कि जमात ही ख़त्म हो गई। अब लाहौर हाई कोर्ट के पास इस सवाल का जवाब नहीं था कि ये मामला क्या है, अजीब सा मामला था। ये बात तो ठीक है कि आपके पास निशान नहीं है, जमात तो आपकी मौजूद है, तो फिर आपको आज़ाद क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि आपने
اس ایک سکرپٹ پر عمل کرنا ہے. آپ نے وہ سارے لوگوں کو اٹھا کے دوسری پارٹی کے پلڑوں میں ڈالنا ہے. کچھ کو اٹھا کے جہانگیر ترین کی جماعت میں ڈالیں گے, کچھ کو نون لیگ اور کچھ کو پیپلز پارٹی. مطلب سارے لالچی کتوں کی طرح نظریں جما کے بیٹھے ہوئے ان آزاد امیدواروں پر. یعنی یہ امیدوار گیم چینجر ہوں گے جنہیں مبینہ طور پر آزاد کہا جا رہا ہے. اب لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ الیکشن کمیشن کے پاس جاؤ, الیکشن کمیشن اس معاملے کا حل نکالے گا, وہ فیصلہ کرے گا. اب الیکشن کمیشن نے اس پر فیصلہ محفوظ کیا ہوا ہے, لیکن اسی دن جہاں وہ الیکشن کمیشن گئے سلمان اکرم راجہ صاحب, وہیں وہ سپریم کورٹ کے اندر بھی یہی پٹیشن لے گئے, کیونکہ لاہور ہائی کورٹ نے یہ درخواست نپٹا دی تھی. اب سپریم کورٹ سے رجوع کیا جا سکتا تھا, یعنی وہ ایک پراپر چینل کو فالو کرتے ہوئے آ رہے ہیں. اب سپریم کورٹ کے اندر وہ درخواست جا چکی ہے. اگلے ہفتے چانسز یہ ہیں کہ یہ درخواست ٹیک اپ ہو سکتی ہے. اب یہ بڑا واضح ہے کہ سپریم کورٹ اگر اس پر فیصلہ دے دیتی ہے کہ ہاں یہ بات تو ٹھیک ہے, انتخابی نشان واپس ہوا ہے, جماعت تو موجود ہے نا, اور اس جماعت کی جانب سے جو ٹکٹس جاری کیے گئے ہیں, اس جماعت کے جو لوگ ہیں ان کو یہ حق ہے کہ ان کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف لکھا جائے. نشان بے شک ان کا پیالہ ہے, بینگن ہے, جو بھی ہے, لیکن ہیں تو وہ پی ٹی آئی کے. اگر اس پر فیصلہ آ جاتا ہے, کیونکہ جتنی تھو ہو چکی ہے عدالتوں پر بلے کا نشان واپس لینے کے بعد, انٹرنیشنلی بھی جتنی تنقید ہوئی ہے, تو اب چانسز یہ ہیں, کیونکہ یہ ایک آئینی معاملہ ہے, سپریم کورٹ اگر اس پر فیصلہ دے دیتی ہے تو ہاں یہ تو بات بالکل درست ہے کہ وہ آزاد امیدوار نہیں ہے, وہ ایک جماعت کے لوگ ہیں. صرف یہ ہے کہ ان کے پاس ایک انتخابی نشان ہے, اس کے علاوہ تو دیگر تمام حقوق انہیں حاصل ہیں. تو پھر یہ سارے کے سارے منصوبے دھرے کے دھرے رہ جائیں گے, اور یہ حکومت بنانے کا منصوبہ بھی بڑھ جائے گا. اس لیے تو ترلے ہو رہے ہیں عمران خان کے کہ ایک ابھی موقع ہے, ابھی بھی ہے کہ یہ کر لو. دوسری طرف الیکشن کمیشن کا 4 دن پہلے پورا سسٹم بیٹھ گیا, الیکشن کروانا کیسے ہے, یہ تو تماشا بنا ہوا ہے. اب ہو کیا رہا ہے, پورے ملک میں, پوری دنیا میں تھو ہو رہی ہے. کچھ لوگوں کا اس حوالے سے تبصرہ میں پچھلے ویڈیوز میں بیان کر چکا ہوں, مزید میں بیان کر دیتا ہوں. شاہ زیب خان زادہ عمران خان کے مخالف صحافی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ عدت میں نکاح پر سزا کا فیصلہ ملکی سیاسی عدالتی نظام کی بری تاریخ کا بدترین فیصلہ ہے. جبکہ حامد میر کہتے ہیں, میں تو کانوں کو ہاتھ لگاتا ہوں کہ ایک مسلمان 2018 میں اپنی سابقہ اہلیہ کے حق میں گواہی دے رہا تھا, اور 2024 میں وہی شخص اسی بیوی کے خلاف کمپلین لے کر آ گیا. انہوں نے کہا ڈریں اس وقت سے باقی سیاستدان. آج عمران خان بھگت رہا ہے, کل کو یہ معاملہ آپ پر بھی آئے گا. پھر علی ترین, جہانگیر ترین کے جو بیٹے ہیں, وہ میدان میں آئے. انہوں نے کہا کہ یہ سب کچھ واپس ہونا چاہیے, یہ انتہائی خوفناک اور ناقابل قبول مثال قائم کی گئی ہے, اسے پلٹ دینا چاہیے. ہم سب کو خواتین کے وقار اور حقوق کے تحفظ کے لیے کھڑا ہونا چاہیے. لیکن سوشل میڈیا پر تنقید ہو رہی ہے کہ علی ترین صاحب, آپ کے والد صاحب ندیم ملک کے پروگرام میں کیا کہہ رہے تھے, کتنی گھٹیا گفتگو کی. آپ کا ٹاؤٹ, آپ کا کمین اون چودھری جو آپ کے جوتے پالش کرتا ہے, وہ تو گواہ ہے اس سارے معاملے گندے کھیل کے اندر. تو آپ کس منہ سے یہ بات کر رہے ہیں؟ پھر خواجہ آصف نون لیگ کے ہمیشہ کی طرح بونگیاں مارتے ہیں. وہ کہتا ہے کہ پبلک فگر کا کوئی بھی معاملہ پرائیویٹ نہیں ہوتا, نکاح کا معاملہ ذاتی ہے تو توشہ خانہ کا بھی ذاتی ہوگا. گھڑی لی اور بیچی. یعنی نون لیگ انتہائی بے شرمی کا مظاہرہ کر رہی ہے جب کوئی بھی اس فیصلے کا دفاع نہیں کر پا رہا. مختلف صحافی کہتے ہیں کہ اب عورت کے پرائیویٹ معاملات عدالتوں کے اندر ڈسکس ہوں گے کہ فلاں بیوی یا فلاں عورت کو فلاں مخصوص ایام آئے. یہ عدالت ڈیسائیڈ کرے گی کہ کس کا سائیکل کیا ہوگا. بہرحال اب اگر عمران خان باز نہیں آتے تو خبر یہ ہے کہ جناح ہاؤس پر حملہ کر کے 1.50 ارب روپے کا نقصان پہنچایا گیا. 9 مئی کا حملہ کالعدم ٹی ٹی پی طرز پر تھا, یعنی جیسے ٹی ٹی پی حملہ کرتی ہے اسی طرز پر یہ بھی حملہ تھا. یہ پنجاب پولیس کی 17 صفحات پر مشتمل رپورٹ ہے. یعنی اگلا ممکنہ طور پر عمران خان کے خلاف مقدمہ بنانے کی کوشش ہو رہی ہے 9 مئی کے واقعات میں. ظاہر ہے ان کے بقول پہلے ہم نے عمران خان کو فحاش ثابت کر دیا, پھر توشہ خانہ کے ذریعے بددیانہ ثابت کر دیا, پھر سائفر معاملے پر غدار قرار دے دیا کہ وہ ریاست کے خلاف گیا, اور اب ہم عمران خان کو دہشت گرد بھی ڈکلیئر کر دیں کہ وہ تو ٹیررسٹ ہے, اس نے تو ٹی ٹی پی طرز کا پاکستان پر حملہ کیا ہے. بہرحال یہ سب کچھ ہو رہا ہے. شاہ محمود قریشی کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں ملی.
نااہل قرار دے دیا گیا ہے 5 سال کے لیے آرٹیکل 63(1)(h) کے تحت. یہ سب کچھ ہو رہا ہے لیکن بات نہیں بن پا رہی. اسلام آباد والوں کی بھی دوڑیں لگی ہوئی ہیں, سپریم کورٹ بھی اپنی عزت بچانے کے چکر میں ہے, جبکہ نیوٹرلز کو بھی عوامی نفرت کا سامنا ہے اور وہ بھی سوچ رہے ہیں کہ کر کیا دیا ہے, جوتے پڑ رہے ہیں. کوشش ہمیشہ ان کی ہوتی ہے کہ عمران خان کو بے عزت کروایا جائے, لیکن بے عزت خود ہو جاتے ہیں. اب کیا کیا جائے, کوئی رستہ ہی نہیں مل رہا. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.